رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن رحمن يا الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم وقال النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم معزز سامعین عزام رمضان مبارک کے اندر بہت سے مسلمان بلکہ اکثر مسلمان اپنے مالوں کی زکات نکالتے ہیں کیونکہ رمضان مبارک کا مہینہ اللہ رب العزت کی رحمتوں کا مہینہ اور برکتوں کا مہینہ ہوتا ہے اور اللہ رب العزت اس میں نیکیوں کے اجر و ثواب کو بڑھا دیتا ہے اور اگر ایک انسان کو یہ فرض ادا کرتا ہے اللہ رب العزت اس کو 70 فرض کے برابر ثواب عطا فرماتے ہیں اس لیے مسلمان یہ چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ انہیں اس مہینے میں ثواب ملے اس لیے اپنے مالوں کی زکات بھی رمضان میں نکالتے ہیں ایسے تو انسان پورے سال میں کبھی بھی زکات نکال سکتا ہے لیکن خاص کر رمضان میں لوگ اس لیے زکات نکالتے ہیں کہ ثواب میں اضافہ ہو جاتا ہے ورنہ ایسا نہیں ہے کہ اللہ صرف رمضان ہی کے اندر زکات کو فرض کرتا ہے بغیر رمضان کے زکات کو فرض نہیں کرتا ہے ایسا نہیں ہے بلکہ انسان جب بھی اس کے مال پر ایک سال گزر جاتا ہے اس وقت اس کے اوپر زکات فرض ہو جاتی ہے رمضان ہی کے مہینے میں زکات نکالنا یہ انسان کے لیے ضروری نہیں ہے بلکہ جب چاہے وہ زکات نکالتا ہے لیکن مسلمان زکات نکالتے رمضان میں اس لیے ہے کہ ثواب میں اضافے کی باعث ہوتا ہے اور اگر ایک انسان اپنی پوری صحیح معنوں میں رمضان میں زکات نکالتا ہے تو انسان ایسا ہے جیسا کہ اس نے 70 مرتبہ اللہ رب العزت کی خاطر زکات نکالی ہو اپنے مال کی یعنی ایک مرتبہ وہ رمضان میں زکات نکالیں گا اگر وہ 1000 روپے زکات نکال رہا ہوگا تو رمضان میں اس کا ثواب 70,000 روپے کے برابر ہو جائے گا 1000 کا کیونکہ اللہ کی نبی کی حدیث ہے کہ اگر کوئی رمضان میں ایک فرض ادا کرتا ہے تو اللہ رب العزت اسے 70 فرضوں کے برابر ثواب عطا فرماتے ہیں اسی لیے لوگ رمضان مبارک کے اندر زکات نکالتے ہیں زکات اللہ رب العزت نے کب فرض فرمائی تھی زکات اللہ رب العزت نے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت فرمائی تھی تبھی یہ زکات جو ہے فرض فرما دی تھی آج کے جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے زکات کی شرعی حیثیت کیا ہے زکات کے کیا فضائل و مسائل ہیں یہ ذکر کیے جائیں گے
یاد رکھیے کہ ابھی نبی کی بعثت ہوئی تھی تبھی اللہ نے زکات فرض فرما دی تھی، اس کے تفصیلی احکامات کہ کن مالوں پہ زکات واجب ہوتی ہے کن مالوں پہ زکات واجب نہیں ہوتی ہے، یہ مدینہ المنورہ میں نازل ہو. سب سے پہلے قرآن کریم کی جو آیت نازل ہوئی ہے اقرا بسم ربک الذی خلق نازل ہوئی، پانچ آیت. اس کے بعد اللہ نے چھ مہینے کے بعد دوبارہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کو نازل فرمایا، اور چھ مہینے کے بعد جو آیت نازل ہوئی وہ یہ ہے کہ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا، اور اس کے آخر میں بالکل اللہ نے فرمایا واقرض اللہ قرضا حسنا، کہ کون ہے جو اللہ رب العزت کو قرض حسنا دے، واقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ واقرض اللہ قرضا حسنا وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ هو خیرا واعظم اجرا. اللہ رب العزت نے سورۃ مزمل کے آخر میں فرمایا کہ دیکھو اللہ رب العزت نے تمہارے اوپر نماز کو زکات کو فرض فرمایا ہے، ابھی احکامات نازل نہیں ہوئے تھے تب بھی اللہ رب العزت نے زکات کو فرض فرما دیا تھا. اور جیسے اللہ رب العزت نے روزے کے بارے میں فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، کہ ایمان والو تمہارے اوپر ایک مہینے کے روزے فرض کیے گئے، کما کتب علی الذین من قبلکم، جب سے جیسا کہ تم سے پہلی امتوں پر فرض کیے گئے تھے ایسی اللہ رب العزت نے زکات بھی پچھلی امتوں پر فرض کی تھی. اور جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو ایک ایمان والا چار فرضوں کو بیک وقت ادا کرتا ہے. اسلام کے جو بنیادی رکن ہیں، جو حدیث آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے اس میں فرمایا گیا کہ اسلام کے پانچ بنیادی ارکان ہیں، ایک کلمہ شہادت ہے جو انسان ہمیشہ پڑھتا ہے، اللہ کی ذات پر یقین رکھتا ہے تبھی تو مسلمان کہلاتا ہے، پھر جو ہے نماز بھی پڑھتا ہے رمضان میں، پھر دوسرا تیسرا رکن ہے روزے، رمضان کے مہینے میں روزے بھی رکھتا ہے، اور پھر زکات بھی ادا کرتا ہے. تو گویا جو پانچ اہم بنیادی ارکان ہیں ان میں سے انسان رمضان میں چار ارکان کو ادا کرتا ہے، اور جیسا ہی رمضان گزر جاتا ہے تو پانچویں رکن حج کو بھی ادا کر دیتا ہے. تو ان دو سے تین مہینے کے اندر اسلام کے جو بنیادی پانچ اہم رکن ہیں، انسان رمضان مبارک اور اس کے تین مہینے کے اندر یہ پورے پانچ اہم ارکان ادا کر دیتا ہے. تو اللہ نے زکات بھی پچھلی امتوں پر فرض فرمائی تھی. آپ دیکھیے حضرت اسماعیل کا ذکر آتا ہے قرآن کریم میں، وہاں اللہ نے فرمایا وَذُكُرُ فِي الْكِتَابِ اسماعیل. اب قرآن کریم میں حضرت اسماعیل کا ذکر کیجئے، اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا، وہ بالکل سچے اور برگزیدہ نبی تھے، وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ، اور اپنی قوم کو نماز اور زکات کا حکم دیتے تھے. یہ حضرت ابراہیم کی شریعت ہے، اللہ نے قرآن کریم میں اس کو ذکر کیا. حضرت موسیٰ کی شریعت کے لیے لیجئے، اللہ نے وہاں بھی فرمایا کہ وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، جب بنی اسرائیل کی طرف ہم نے حضرت موسیٰ کو نبی بنا کر بھیجا تو حضرت موسیٰ نے انہیں اللہ پر ایمان لانے کی اور نماز قائم کرنے کی اور زکات ادا کرنے کا حکم دیا. اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت کو لے لیجئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ابھی بالکل معصوم بچے تھے، چند دنوں کے پیدا ہوئے تھے جب حضرت مریم اپنی قوم کے سامنے حضرت عیسیٰ کو لے کر آئی، جو بالکل بغیر باپ کے حضرت عیسیٰ پیدا ہوئے تھے. تو قوم نے کہا تھا حضرت مریم سے، تم تو بڑی نیک عورت تھی، پھر تمہیں بغیر شوہر کے اولاد کیسے پیدا ہو گئی ہے؟ تو حضرت عیسیٰ، حضرت مریم کو اللہ نے کہا تھا آپ یہ کہہ دیجئے کہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہوں. یعنی حضرت عیسیٰ کے قوم میں روزہ یہ ہوتا تھا کہ جیسے صبح کا وقت شروع ہوتا تھا انسان اپنے منہ کو بالکل اپنے بند کر لیتا تھا، کوئی بات نہیں کرتا تھا، اور جیسے مغرب کا شام کا وقت شروع ہو جاتا تو ان کے لیے بات کرنا جائز ہو جاتا تھا. یہ ان کے قوم کا روزہ تھا. تو اللہ نے فرمایا جب وہ تمہارے پاس آئے اور یہ کہے کہ تم نے ایسے کیسے کیا، تمہیں بغیر شوہر کی اولاد کیسے پیدا ہو گئی، تو تم کہنا کہ میں روزے سے ہوں، اور اپنے بچے کی طرف اشارت الی، اپنے بچے کی طرف اشارہ کر دینا. حضرت مریم نے ایسا ہی کیا، اپنے بچے کی طرف اشارہ کیا، فاشارت الی. تو لوگوں نے کہا قالو کیف نکلم، کہ یہ کیسے بات کر سکتا ہے، ابھی تو یہ معصوم بچہ ہے. یہ وہ الفاظ کہی رہے تھے کہ حضرت عیسیٰ جو گود میں تھے، چند دنوں کے بچے تھے، انہوں نے کہا قال انی عبد اللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب، اللہ نے مجھے اپنی کتاب دی،
وجعلنی نبیا، اور مجھے نبی بنا کر بھیجا، اور آگے فرمایا وجعلنی مبارکاً اینما کنت واوصانی، اور مجھے اس بات کی وصیت کی واوصانی بالصلاتی والزکاتی ما دمت ایا، تو میں لوگوں کو نماز کا حکم دوں، اچھی باتوں کا حکم دوں اور زکات کا حکم دوں، یہ اللہ نے مجھے وصیت فرمائی. تو حضرت عیسیٰ کی قوم پر بھی اللہ رب العزت نے زکات کو فرض فرمایا تھا، اگر جتنی بھی قومیں گزری ہیں اللہ رب العزت نے ہر قوم پہ زکات کو فرض کیا، لیکن ان کے طریقے الگ تھے، کسی کے دینے کا طریقہ الگ تھا. اور یہ اللہ کے نبی کی امت کی خاصیت ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ اس امت کے لوگوں کے لیے اللہ رب العزت نے زکات کے مال کو حلال فرمایا ہے، ورنہ پچھلی جتنی بھی قومیں گزری حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک اللہ نے کسی قوم کے لیے زکات کے مال کو حلال نہیں فرمایا تھا. ان کے پاس یہ ہوتا تھا کہ پوری زکات کو جمع کرتے تھے، ایک پہاڑ کے اوپر رکھتے تھے، آسمان سے آگ آتی تھی، اس زکات کے مال کو کھا لیتے تھے، ان کی زکات قبول ہو جاتی تھی. اور جس کے مال کو نہیں کھاتی تھی تو گویا اس کی علامت تھی کہ اس نے اخلاص سے خرچ نہیں کیا، اس کے دل میں کھوٹ ہے، اللہ اس کے عیب کو ظاہر فرما دیتا. اس امت کے ساتھ اللہ کا رحم و کرم ہے کہ اللہ نے اس امت کے لیے زکات کے مال کو حلال فرمایا ہے، ان کے غریبوں اور فقراء و مساکین کے لیے، اور اللہ نے ساتھ میں ان کے عیبوں کو پوشیدہ رکھا ہے. اگر اللہ چاہتا تو آج جس کی زکات اللہ ظاہر کر دیتا کہ اس کی زکات قبول ہوئی یا نہیں ہوئی ہے، تو لوگوں کے سامنے اس کا عیب ظاہر ہو جاتا. اللہ نے اس کے عیب کو بھی پوشیدہ رکھا ہے، لوگ ادا کر دیتے ہیں چاہے اس کی قبول ہو قبول نہ ہو، اللہ کسی کے سامنے اس کو ظاہر نہیں کرتا. لیکن پچھلی امتوں کا یہ حال تھا کہ اگر وہ اللہ کے سامنے زکات کو رکھتا، اگر وہ قابل قبول ہوتی اللہ اس کو قبول کرتا، ورنہ لوگوں کے لیے اس کا نمونہ چھوڑ دیتا تھا. یہ اس امت کے ساتھ اللہ کا رحم و کرم ہے. اور یاد رکھیے کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر بہت سی جگہ پر زکات کا حکم بیان فرمایا ہے، 25 مقامات ایسے ہیں جہاں اللہ رب العزت نے نماز اور زکات دونوں کا تذکرہ ساتھ میں فرمایا ہے، اور اس کے علاوہ 82 مقامات قرآن کریم میں ایسے ہیں جہاں اللہ رب العزت نے تنہا زکات کا حکم دیا ہے. اور اللہ رب العزت نے زکات اس لیے انسان کے اوپر فرض فرمائی ہے، اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو 11 پارے میں حکم دیا خذ من اموالہم صدقہ تطہرہم تطہرہم وتزکیہم وصلی علیہم. اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے صحابہ سے زکات لیجئے، خذ من اموالہم صدقہ تطہرہم تطہرہم، اور ان کے مال کو پاک و صاف کیجئے، اور ان کو پاک و صاف کیجئے. اللہ نے انسان کے اوپر زکات اس لیے فرض فرمائی ہے کہ اس کے ذریعے اللہ ان کے مال کو پاک و صاف کرتا ہے، اللہ ان کی شخصیت کو پاک و صاف کرتا ہے. اور پھر نبی کو حکم دیا وصلی علیہم، اور آپ ان کا تزکیہ کیجئے اور ان کے لیے رحمت و استغفار کی دعا کیجئے. اللہ رب العزت نے نبی کو حکم دیا، اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ جو انسان کسی انسان کو سود دیتا ہے، چاہے وہ ظاہری اعتبار سے اس کے سامنے بڑھتا ہے، لیکن اخروی اعتبار سے اللہ رب العزت کے سامنے نہیں بڑھتا ہے. اللہ فرماتے ہیں وما آتیتم من ربا لیربو اموال الناس، کہ انسان کو اس لیے جو ہے کسی کو جو ہے سود دے کہ وہ لوگوں کو بڑھے، تو اللہ فرماتے فلا یربو عند اللہ، تو اللہ کے نزدیک کو نہیں بڑھتا ہے. اور فرمایا وما آتیتم من زکات تریدون وجہ اللہ، اور اگر کوئی انسان زکات ادا کرتا ہے، فرمایا اللہ اس کے مال کو بڑھاتا ہے. اور پھر فرمایا کہ یاد رکھو تم انسان بنا کر بھیجے گئے ہو، شیطان تمہیں بہکائیں گا کہ اگر تم اپنے مال کے 2% حصہ زکات نکالو گے، مثلا اگر تم 10,000 روپے 250 روپے جو ہے زکات نکالو گے، اور 20,000 پر 500 نکالو گے، 30,000 پر 750، اور 40,000 پر اگر تم 1,000 زکات اگر تم نکالو گے، تو اللہ فرما رہا ہے شیطان تمہیں کہیں گا الشیطان یعیدکم الفقر، کہ شیطان تمہیں فقر سے ڈرائیں گا کہ تم نے اپنی محنت سے کمایا ہے، تو ایک 40,000 پہ 1,000 نکال رہا ہے، شیطان تمہیں کہیں گا کہ تیرا مال تو کم ہو رہا ہے. اللہ نے اس کی مثال دی تیسرے پارے کے اندر کہ شیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم، اللہ فرماتا ہے واللہ یعیدکم مغفرتا وفضلا، کہ اللہ تمہیں جو ہے مغفرت کا اور تمہارے مال بڑھانے کا وعدہ کرتا ہے.
شیطان تمہیں گھٹانے کا جو ہے بہکائیں گا، لیکن یاد رکھو زکات نکالنے سے اللہ تمہارے مال کو صاف کریں گا، اللہ رب العزت تمہارے مال کو بڑھائیں گا۔ اس لیے آپ دیکھیے کہ جو لوگ زکات نکالتے ہیں اللہ ان کے مال کا محافظ بن جاتا ہے، ان کا مال بالکل محفوظ ہو جاتا ہے۔ اس لیے اور جو لوگ فضول خرچیات کرتے ہیں اللہ رب العزت ان کے مال کا محافظ نہیں رہتا۔ آپ دیکھیں گے کہ 2 سے 3 سال پہلے جب نوٹ بندی ہوئی تو آپ دیکھیں گے کہ سب سے بڑا شہر پورے ہندوستان کے اندر وہ کوئی ہے جہاں لوگ کروڑوں روپے زکات نکالتے ہیں، لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں روپے لوگ جو زکات نکالتے ہیں وہ شہر بمبئی ہے۔ اب جب نوٹ بندی ہوئی آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوں گا کہ فلاں مسلمان جو بمبئی کا تھا جس کے پاس کروڑوں روپے تھے وہ کروڑوں روپے اس کے جو ہے بالکل بیکار ہو گئے، یا اس کے جو ہے کروڑوں روپے پکڑے گئے، آپ نے کبھی نہیں سنا۔ کیونکہ یاد رکھیے کہ اگر پورے دنیا کے اندر پورے ہندوستان کے اندر سب سے زیادہ کہیں اگر گناہ ہوتے ہوں گے تو وہی شہر ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ اپنی خصوصی رحمت اس لیے نازل فرماتا ہے وہاں کے لوگ اپنی زکاتوں کو حساب نکال کر بالکل ادا کرتے ہیں۔ اس لیے اللہ زکات کی وجہ سے آسمانی بلاؤں کو آسمانی مصیبتوں کو اللہ ان سے محفوظ رکھتا ہے۔ حالانکہ عذاب کے اعتبار سے سب سے زیادہ مستحق شہر وہی ہے، لیکن اللہ وہاں کے لوگوں کے صدقات کی وجہ سے ان کی زکات کی وجہ سے اللہ اس شہر کو محفوظ رکھتا ہے۔ اس کے بالخلو آپ دیکھیں کہ ہمارے قریب کا شہر حیدرآباد ہے جہاں فضول خرچیات بالکل زیادہ ہوتی ہے، جہاں ایک ایک شادی کے اندر 20-20 لاکھ روپے لوگ خرچ کر دیتے ہیں، 50-50 لاکھ روپے خرچ کر دیتے ہیں، دین کے کاموں میں بہت لوگ کم وہاں کے خرچ کرتے ہیں۔ تو آپ کو کئی مسلمانوں کے جو ہے اس وقت آپ کو جو ہے خبریں ملی ہوں گی کہ فلاں مسلمان پکڑا گیا، اس کے پاس اتنا جو ہے پیسہ پکڑا گیا۔ آپ مسلمانوں کی کئی مثالیں آپ اس شہر کے اندر پڑھ لوں گے جو ادبی شہر کہلاتا ہے، جو بالکل مسلمانوں کا شہر کہلاتا ہے، لیکن اس کے برخلاف جو بالکل گناہوں کا شہر ہے، آپ نے کبھی وہاں پر مسلمان کروڑوں زکات نکالتے ہیں، آپ نے کبھی نہیں سنا ہوں گا کہ فلاں مسلمان جو اس طرح ہوں گا۔ آپ وہاں کے لوگوں کی حالت دیکھیے، جو لوگ خریدی کو جاتے ہیں وہاں خریدی کرتے، رمضان میں ان کی کیفیت دیکھیے، وہ لوگوں کی کیا کیفیت ہوتی ہے، ان کی دکانیں چھوٹی چھوٹی ہوتی ہے لیکن رمضان میں ان کی دسترے بڑے بڑے ہوا کرتے ہیں اور وسیع ان کے دروازے ہوتے ہیں۔ اگر ایک معمولی سی دکان بھی ہو تو 100-200 آدمیوں کو روزانہ افطار کراتا ہے، یہ ان لوگوں کی مثال ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے الشیطان یعیدکم الفقر، کہ شیطان تمہیں فقر سے ڈرائیں گا، لیکن یاد رکھیے واللہ یعیدکم مغفرتا منہ وفضلا، کہ اللہ رب العزت تم سے مغفرت کا وعدہ کرتا ہے۔ اسی لیے یاد رکھیے کہ قرآن کریم میں جتنی بھی احادیث آئی ہے، جتنے بھی فضائل آئی ہے، بے شمار زکات کے تعلق سے ہے۔ اور اللہ کے نبی نے اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرمایا کہ جو انسان زکات ادا نہیں کرتا ہے، اپنے مالوں کو جمع کر کے رکھتا ہے، اللہ اس کے ساتھ میں کیا عشر کریں گا۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله، کہ جو لوگ سونے اور چاندی کو جمع کر کے رکھتے ہیں اور اس کی زکات نہیں نکالتے ہیں، والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله، اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فبشرهم بعذاب علیم، آپ ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے۔ اللہ نے نبی کو یہ کہا، اور کیا عذاب اللہ ان کو دیں گا؟ اللہ قرآن کریم میں کہتا ہے دوسری آیت میں یوم یعمى علیہا فی ناری جہنم، اللہ ان کے سونے اور چاندی اور مال کو جمع کریں گا قیامت کے دن، اللہ اس کو جہنم کی آگ میں تپائیں گا، اور تپانے کے بعد اللہ اس کو بالکل سرخ کر دیں گا۔ یوم یعمى علیہا فی ناری جہنم فتکوا بہا جباہم، پھر اللہ ان کی پیشانیوں کو سب سے پہلے اللہ رب العزت اس پورے جو ہے سونے اور چاندی سے تپائیں گا، اس سے اللہ ان کو عذاب دیں گا۔ فتکوا بہا جباہم وجنوبہم، پھر اللہ ان کے بازوؤں کو، دونوں بازوؤں کو اللہ رب العزت تپائیں گا۔ وظہورہم، پھر اللہ رب العزت ان کے پیٹ کو تپائیں گا۔ یہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ذکر کیا۔ اللہ رب العزت ہم سب کی جو ہے اس کی حفاظت فرمائے۔ الغرض اللہ رب العزت نے یہ عذاب زکات کے واسطے ذکر فرمایا ہے، اور یاد رکھیے کہ انسان جو بھی گناہ دنیا میں کرتا ہے اسی گناہ کے مطابق اللہ اس کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی عذاب دیتا ہے۔ یہ اللہ بہت سے گناہ ایسے ہے تو فرمایا کہ ایک انسان اگر زکات نہیں دیتا ہے تو اللہ اس کے سونے اور چاندی کو، مال کو تپاتا ہے،
اور تپانے کے بعد اللہ اس کو اس طرح عذاب کیوں دیتا ہے؟ فرمایا کہ جب جو فقراء اور مساکین اس کے پاس زکات کے مستحقین لوگ اس کے پاس مانگنے آتے تھے اور اس کی یہ طاقت تھی کہ وہ زکات دے سکتا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی جب مانگنے والے آتے تھے تو فرمایا کہ اس کی پیشانی پر بل آ جایا کرتے تھے، وہ اپنے چہرے کو بگاڑ دیا کرتا تھا، تو اللہ فرماتے کہ ہم پہلے اس کے چہرے کو عذاب دیں گے۔ حالانکہ اللہ کا قانون یہ ہے کہ اگر انسان، اگر تم کسی اپنی اولاد کو مار رہے ہو تو فرمایا کہ بدن کے دوسرے حصے پر مارو، چہرے پر مارنے کی شریعت کے اندر اجازت نہیں ہے، کبھی بھی شریعت میں چہرے پر سزا دینے کی جو اجازت نہیں ہے، لیکن اللہ فرما رہے ہیں کہ قیامت کے دن سب سے پہلے ہم اس کے چہرے کو سزا دیں گے، کیونکہ وہ جب بھی کوئی مانگنے والا آتا تھا اپنے چہرے کے اوپر وہ بالکل جھریا لے کر آ جاتا تھا، اپنے چہرے کا بالکل جو ہے اپنے چہرے کو بگاڑ دیتا تھا، اس لیے اللہ چہرے کو دیں گا۔ پھر کبھی کیا ہوتا تھا کہ اگر مانگنے والا سامنے آتا تھا تو اپنے رخ کو دائیں جانب کر دیتا تھا، اگر مانگنے والا دائیں جانب سے آتا تھا اپنے رخ کو بائیں جانب کر دیتا تھا، تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہم اس کے دائیں اور بائیں جانب عذاب دیں گے، اور پھر فرمائیں گے کبھی نہیں دینا ہوتا ہے تو اس کو پیٹ دکھا کر چلے جاتا تھا، جب بھی اگر وہ پیٹ دکھا کر چل جاتا تھا تو فرمایا کہ ہم اس کے پیٹ کو عذاب دیں گے۔ اسی لیے اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، کہ اگر تمہارے پاس مانگنے والا آئے تو تم اس کو جھڑکو نا، اگر دینا ہے تو دے دو، نہ دینا ہو تو بالکل خاموش بیٹھ جاؤ بلکہ اس کو جھڑکو مت۔ اور اللہ نے فرمایا وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، کہ جو تمہارے مال ہوتے ہیں اس میں مانگنے والے اور نہ مانگنے والوں دونوں کا حصہ ہوتا ہے۔ ہم زکات دے رہے ہیں، یاد رکھیے کہ زکات دیتے وقت ہم جو ہے اپنے جہاں مستحقین لوگ آتے ہیں ان کو بھی دینا چاہیے، لیکن اللہ کا ایک الفاظ اس قرآن کریم کی آیت میں بڑا ہی جھنجھوڑنے والا ہے، وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، ایک تو سائل کا حصہ ہے، سائل کہتے ہیں مانگنے والے کو، اور محروم کہتے ہیں وہ انسان کہ جو بڑا مجبور ہو، بڑا لاچار ہو، لیکن اتنا خوددار ہو کہ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا ہے، اپنی ضروریات کو لوگوں کے سامنے نہیں رکھتا ہے، حالانکہ اس کو ضرورتیں بہت ہوتی ہے۔ فرمایا کہ ایسے لوگوں کو پہلے دو، السائل والمحروم، ایسے لوگوں کو تلاش کرو، اپنے خاندانوں میں کون ایسے لوگ ہیں، اپنے دوست و احباب میں کون ایسے لوگ ہیں، اپنے محلے میں کون ایسے لوگ ہیں، اپنے پڑوسیوں میں کہنے کون ایسے لوگ ہیں جو بڑے خوددار انسان ہیں، جن کے اوپر ظاہری اعتبار سے بڑی مسکراہٹیں ہیں لیکن جو ہے وہ اندرونی اعتبار سے بڑے کھوکھلے ہیں، اندر ان کے بڑے صبر و ضبط ہے، تو فرمایا ایسے لوگوں کو تلاش کرو۔ اللہ نے ان کا فرمایا قرآن کریم میں ایسے لوگوں کا بھی حق تمہارے مالوں کے اوپر ہے، وفی اموالہم حق للسائل والمحروم۔ اس لیے ہم جب زکات نکالتے ہیں تو یاد رکھیے کہ جب بھی انسان کے اوپر جو ہے زکات فرض ہوتی ہے تو یاد رکھیے کہ اس کا ایک قانون، ایک دستور ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت نے ہمارے اوپر زکات فرض فرمائی ہے، یہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ نے سال میں ایک مرتبہ زکات رکھی۔ دوسری یہ ہے کہ پہلی امت میں، صحابہ کے دور میں، ابتدائی زمانے میں یہ تھا، انسان جتنا روز کماتا تھا اس کے لیے ضروری تھا کہ آدھا خرچ کر لے اور آدھا رکھ لے۔ اللہ نے امت پر یہ احسان فرمایا ہے کہ صرف آپ روز مت خرچ کرو، سال میں ایک مرتبہ زکات دو، اور ایک پوری بھی مت کرو، آدھا بھی مت کرو، اور ایک تہائی حصہ بھی مت خرچ کرو، اور چوتھائی بھی مت خرچ کرو، بلکہ بالکل جو اپنے مال کا 2% حصہ تم خرچ کرو، یہ اللہ نے رکھا ہے۔ اور یاد رکھیے زکات اللہ رب العزت نے کن لوگوں کے اوپر فرض فرمائی ہے؟ زکات اللہ رب العزت نے 4 لوگوں پر فرض فرمائی ہے، کہ یعنی جو ہے ان 4 چیزوں سے بالکل انسان خالی ہو، ایسے شخص پہ اللہ نے زکات فرض فرمائی ہے، کہ فرمایا کہ انسان کا عاقل ہونا ضروری ہے، انسان کا بالغ ہونا ضروری ہے، انسان کا مسلمان ہونا ضروری ہے، صاحب نصاب ہونا ضروری ہے۔ یہ 4 شرطیں اللہ رب العزت نے رکھی ہے۔ اگر کوئی نابالغ بچہ ہو، چاہے اس کے پاس کتنا بھی مال ہو، اللہ رب العزت نے اس پہ اوپر زکات فرض نہیں رکھی ہے۔ ایسی اگر کوئی مجنون ہو اور کم عقل انسان ہو، چاہے وہ کتنا بھی مالدار ہو لیکن ہمیشہ پاگل پن اس کے اوپر رہتا ہو، فرمایا اس کے اوپر بھی اللہ نے زکات نہیں رکھی ہے۔ اور اسی طرح اگر انسان صاحب نصاب ہو تو ہی اللہ رب العزت نے اس کے اوپر زکات فرض رکھی ہے۔ آپ ترتیب وار ان باتوں کو سنیے، انشاءاللہ ایسی انداز میں آپ کو باتیں عرض کروں گا کہ
آپ ہمیشہ ان باتوں کو یاد رکھیں گے. اور اللہ رب العزت نے چار ہی مالوں کے اوپر زکات کو فرض فرمایا ہے. صرف چار چیزوں کے اوپر اللہ رب العزت نے زکات کو فرض فرمایا ہے. چار مالوں کے علاوہ اللہ رب العزت نے پانچویں مال پر زکات فرض نہیں فرمایا ہے. چار مال کیا ہوتے ہیں؟ اللہ رب العزت نے سب سے پہلے سونے کے اوپر زکات کو فرض فرمایا ہے. سونا یعنی اللہ رب العزت نے گولڈ کے اوپر اللہ رب العزت نے زکات کو فرض فرمایا ہے. کتنی زکات کتنا ہونے پر اللہ نے فرض فرمایا ہے وہ اب بتایا جائے گا. دوسری چیز اللہ رب العزت نے چاندی کے اوپر زکات کو فرض فرمایا ہے. اور تیسری چیز جس پر اللہ رب العزت نے زکات کو فرض فرمایا ہے وہ انسان کا مال ہے، وہ پیسہ ہے، چاہے وہ نوٹ کی شکل میں ہو، چاہے وہ پاؤنڈ کی شکل میں ہو، چاہے وہ ڈالر کی شکل میں ہو، چاہے وہ کسی بھی بینک میں، دنیا کے کسی بھی بینک میں رکھا گیا ہو، اگر وہ پیسہ ہے چاہے وہ کسی بھی شکل میں ہو، اللہ رب العزت نے اس کے اوپر زکات کو فرض فرمایا ہے. چوتھی چیز اللہ رب العزت نے مال تجارت، جو انسان مال تجارت کی غرض سے لاتا ہے، تجارت کے لیے نفع کے لیے انسان کوئی چیز خریدتا ہے، اس کا مقصود خریدتے وقت نفع کا ہو کہ اس سے میں نفع حاصل کروں گا اس کو بیچ کر، فرمایا ہر وہ چیز جو انسان خریدے اس نیت سے کہ میں اس کو بیچوں گا نفع کی نیت سے، تو فرمایا اس کے اوپر اللہ نے زکات فرض فرمائی. یہ چار چیزیں ہیں، انہی چار چیزوں پر اللہ رب العزت نے زکات فرض فرمائی. پانچویں چیز پر اللہ رب العزت نے زکات فرض نہیں فرمائی. فرمایا کہ ان میں چہلی چیز اللہ رب العزت نے سونے کے اوپر زکات فرض فرمائی. وہ سونا چاہے انسان کے مستقبل کے لیے بنا کر رکھا گیا ہو، چاہے وہ عورت زیور کی شکل میں پہنتی ہو، چاہے انسان اپنے بہو یا بیٹی وغیرہ کے واسطے بنا کر رکھا ہو، چاہے زیور کی شکل میں ہو یا کسی اور شکل میں ہو، ہر سونے کے اوپر اللہ رب العزت نے زکات کو فرض فرمایا ہے. اور کتنے سونے کے اوپر اللہ نے زکات کو فرض فرمایا ہے؟ فرمایا کہ اگر کسی کے پاس 7.5 تولے سونا ہوتا ہے تو اللہ رب العزت نے اس کے اوپر زکات کو فرض فرمایا ہے. پھر فرمایا چاندی، اگر انسان کے پاس چاندی 52.5 تولہ ہوتی ہے تو فرمایا اس کے اوپر اللہ رب العزت نے زکات کو فرض فرمایا ہے. اور فرمایا اگر مال ہے اور اس کے پاس اس کا قرض وغیرہ ادا کرنے کے بعد اتنا مال ہوتا ہے جس کے اعتبار سے وہ اتنے روپے سے 52.5 تولے چاندی خرید سکتا ہے تو فرمایا اس کے اوپر زکات فرض ہو جاتی ہے. اور فرمایا کہ مال تجارت، اب مال تجارت میں انسان کیا کیا آتا ہے؟ مال تجارت انسان کس کو کہتے ہیں؟ یاد رکھیے کہ مال تجارت اس کو کہتے ہیں کہ انسان، مثال کے طور پر انسان کی کپڑوں کی دکان ہو، اب انسان کپڑے خرید کر لا رہا ہے بیچنے کے لیے، تو اگر اس کا نصاب یہ ہوتا ہے کہ ہر ایک رمضان کو وہ اپنے زکات کا نصاب نکالتا ہے، تو اب دیکھا جائے گا کہ ایک رمضان کو اس کی دکان کے اندر مال کتنا ہے، تو فرمایا کہ وہ جتنا بھی مال اس کی دکان میں ہوں گا، فرمایا اتنے مال کے اوپر زکات فرض ہوں گی. اگر کسی کی چپل کی دکان ہے، کسی کی چوڑیوں کی دکان ہے، کسی کی جو ہے اسٹور ہو، یا کسی کی کرانہ دکان ہو، کسی کی ڈرائی فروٹ کی دکان ہو، جو بھی تجارت کا سامان ہوتا ہے، اس کے اندر جب بھی وہ زکات نکالتا ہے جو وقت اس کا متعین ہے، یاد رکھیے کہ ہمیں زکات جو ہم نکالتے ہیں، ہم میں سے بعض مسلمان وہ ہے کہ جو تھوڑی بہت زکات نکال کر یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا فرض ادا ہو چکا ہے، اور کچھ مسلمان ہوتے جو زکات ادا بھی نہیں کرتے ہیں. لیکن زکات کے اعتبار سے ایک بات یاد رکھیے کہ ہم نے اگر پچھلے رمضان کو، ایک رمضان کو اپنی زکات کا حساب کیا تھا، تو آج ایک رمضان میں زکات کا حساب کرنا اس کے اوپر فرض ہے. جیسے نماز پڑھنا فرض ہے، جیسے روزہ رکھنا فرض ہے، تو بالکل ایک سال پورا ہونے پر زکات کا حساب کرنا بھی فرض ہے. اور اگر انسان کے 5-6 دن 10-12 دن آگے بڑھ جاتے ہیں تو اتنے دنوں کا وہ انسان گناہگار ہوتا ہے. ہم مسلمان اس کا خیال نہیں رکھتے ہیں، جب جی چاہا نکال دیا، جب جی چاہا حساب کر دیا، بغیر حساب کے دے دیا، لیکن زکات کا حساب بھی کرنا ہمارے لیے گویا ضروری ہوتا ہے. تو فرمایا کہ مالی تجارت یہ ہوتا ہے کہ انسان تجارت کو غرض سے خریدے. ایسی کوئی انسان زمین خریدتا ہے، اگر اس کی نیت اس سے یہ ہوتی ہے کہ میں اس کو بیچوں گا، بیچ کے نفع کماؤں گا، تو فرمایا کہ اس زمین کے اوپر اب زکات دینا فرض ہے. اور اگر زمین اس نے خریدی اس نیت سے کہ اس کی کوئی نیت نہیں تھی، نہ بیچنے کی نیت تھی، نہ کچھ نہ تھی، بلکہ اس کی نیت تھی کہ آئندہ جو بھی کام آئے گا مستقبل میں میں اس سے کر دوں گا،
تو فرمایا زکات فرض نہیں ہے. لیکن اگر بیچنے کی نیت سے لیا کہ آئندہ جب اس کا بھاؤ بہت زیادہ ہو جائے گا اس وقت میں اس کو بیچ دوں گا, اور اگر خریدتے ہو کر یہ نیت کر رہا ہے تو فرمایا کہ اب اس کے اوپر اس پہ زکات فرض ہے کہ جتنی بھی اس کی زمین ہو اس کو جو ہے حساب کر کے زکات ادا کرنا اس کے لیے ضروری ہے. ایسے اگر کسی انسان کی فیکٹری ہے اس کے اندر مال بنتا ہے تو فرمایا جو مشین ہوتی ہے اللہ رب العزت نے اس کے اوپر زکات نہیں رکھی ہے, لیکن جو چیز وہ لاتا ہے مال بنانے کے لیے, جیسے کسی انسان کی کپڑا بنانے کی فیکٹری ہے تو اگر اس کے اندر جو مشین ہے چاہے وہ لاکھوں کروڑوں روپے کی ہو اللہ نے اس کے اوپر زکات نہیں رکھی, لیکن وہ جو کپاس جو روئی وہ بلاتا ہے جو اس کے پاس مال رہتا ہے فرمایا اس کے اوپر اللہ رب العزت نے زکات رکھی ہے. جیسے ایک انسان ہے, اب ایک انسان کی جو ہے چپلوں کی دکان ہے, اب اس کے اندر شوکیس جو ہے 4 لاکھ روپے کا ہے تو اللہ نے اس 4 لاکھ روپے کے جو شوکیس ہے اس کے اوپر اللہ نے زکات نہیں رکھی ہے. اس شوکیس میں جو مال ہے اللہ نے اس کے اوپر زکات رکھی ہے. کسی کی دکان ہے وہ الماری اگر 5 لاکھ روپے کی ہے اللہ نے اس کے اوپر نہیں رکھی ہے, اس کے اندر جو مال ہے تجارت کا اللہ نے اسی اس کے اوپر زکات رکھی ہے. ایسی جو بڑی بڑی فیکٹریاں ہوتی ہے کسی کے پاس مشین وغیرہ ہوتی ہے تو فرمایا اس کے اوپر اللہ نے زکات نہیں رکھی, وہ ایک شوکیس کے مانند ہے, اسے جو مال بنتا ہے جو مال رہتا ہے اللہ نے اس کے اوپر زکات رکھی. ایسے اگر کسی انسان کے پاس ترق ہو کسی انسان کے پاس ایٹو ہو اللہ رب العزت نے اس کے اوپر زکات نہیں رکھی, فرمایا اس سے جو آمدنی ہوتی ہے اس سے جو پیسہ حاصل ہوتا ہے فرمایا کہ اس کے اوپر زکات فرض ہے. اسی لیے فرمایا کہ زکات کا نصاب کیا ہے کہ اگر ایک انسان کے پاس نہ ہی 7.5 تولے سونا ہے نہ ہی 52 تولہ چاندی ہے نہ ہی اس کی قیمت جو اتنا پیسہ ہے اور نہ ہی اس کے پاس اتنا تجارت کا مال ہے بلکہ کم ہے, تو فرمایا کہ اب دیکھا جائے گا کہ اگر کسی انسان کے پاس 1 تولہ 2 تولے سونا ہے جیسے عام لوگوں کے پاس ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد 8-10 گرام چاندی ہے اور کچھ پیسے ہیں, تو فرمایا کہ اب دیکھا جائے گا پورے چیزوں کو ملایا جائے گا, پورے چیزوں کو ملانے کے بعد اب دیکھا جائے گا کہ اس کی قیمت یعنی 1-2 تولے سونے اور کچھ چاندی اور کچھ پیسوں کی قیمت 52 تولے چاندی کے برابر ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے. اس مثال کے طور پر 52 تولے چاندی کی قیمت 37 سے 38 ہزار روپے کی ہوتی ہے, تو فرمایا کہ اب دیکھا جائے گا کہ اس کے پاس 37 سے 38 ہزار روپے کی مالیت ہے یا نہیں ہے. اگر انسان کے پاس 40 ہزار روپے ہو رہے اور کسی کا لینا دینا بھی نہیں ہے تو فرمایا کہ اب اس 40 ہزار روپے کی مالیت پر اس کے اوپر 1000 روپے زکات فرض ہو گئی. اب 52.5 تولے سونے 7.5 تولے سونے کا نصاب یہاں نہیں چلے گا, بلکہ زکات ادا کرتے وقت سب سے کم ترین نصاب کیا ہے یہ دیکھا جائے گا, اور سب سے کم ترین نصاب یہ ہے چاندی کا ہے تو چاندی کے اعتبار سے اس کا دیکھا جائے گا. ہاں کوئی انسان ایسا ہے جس کے پاس 5 پیسے ہے نہ جس کے پاس کچھ چاندی ہے بلکہ صرف سونا ہی سونا ہے, اور اگر 7 تولے اس کے پاس سونا ہے تب اس کے اوپر زکات فرض نہیں ہے, اور اس کے ہاں اگر 7.5 تولے ہو جاتا ہے تو پھر زکات فرض ہو جاتی ہے اگر سونے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن اگر سونے کے علاوہ 1 گرام چاندی بھی اس کے ساتھ ہو جاتی ہے تو فرمایا اب اس کے اوپر زکات فرض ہو جایا کرتی ہے, چاہے 1 تولے اس کے پاس سونا ہو 1 یا 2 تولے 1.5 تولے سونا اس کے پاس بھی ہو تو فرمایا اس کے اوپر زکات فرض ہو جایا کرتی ہے. اگر 1.5 تولے سونا ہو تو وہ 45,000 روپے کا ہو جاتا ہے, اس کے اوپر زکات فرض ہو جاتی ہے. اگر ساتھ میں کچھ نہ کچھ چاندی یا کچھ نہ کچھ 5-6 ہزار روپے اس کے پاس ہو تو فرمایا اس کے اوپر زکات فرض ہے. تو فرمایا کہ ان مالوں کے اوپر اللہ رب العزت نے زکات فرض رکھا ہے, اور کن مالوں پہ اللہ رب العزت نے زکات فرض نہیں رکھا, فرمایا کہ جتنی بھی استعمال کی چیزیں ہیں اللہ رب العزت نے اس کے اوپر زکات فرض نہیں رکھا. جیسے کہ انسان کے پاس گاڑی ہے چاہے 50 لاکھ کی اس کے پاس گاڑی ہو استعمال کی اللہ نے اس کے اوپر زکات نہیں رکھا, چاہے 1 سے زائد گاڑی ہو 10 سے 20 گاڑی اس کے پاس ہو تب بھی اللہ رب العزت نے اس کے اوپر زکات فرض نہیں رکھا. یہ بات الگ ہے کہ وہ فضول خرچیات کرتا ہے اس کا گناہ الگ ہے, لیکن اللہ رب العزت نے اس کے اوپر زکات فرض نہیں رکھا. کسی کے پاس رہنے کے لیے مکان ہے چاہے اس کے پاس 10 سے 20 مکان رہنے کے لیے ہو اللہ نے اس مکانوں کے اوپر زکات جو اس کے رہنے کی چیز ہے اللہ رب العزت نے اس پر زکات فرض نہیں رکھا. بہت سے لوگ ہوتے ہیں رہتے ایک گھر میں 5 سے 6 مکانات ہوتے ہیں کرائے سے دیتے ہیں, تو فرمایا کہ جو مکان انسان کرائے سے دیتا ہے فرمایا کہ اس کے اوپر بھی زکات فرض نہیں ہے. لیکن کرائے سے جو آمدنی آتی ہے مثال کے طور پر کسی کا گھر دیا ہوا ہو اور اس سے جو ہے اس کو مہینہ
چالیس ایک ہزار روپے آتا ہو، سال میں چار پانچ لاکھ روپے آتے ہو، تو اگر وہ چار پانچ لاکھ روپے اس کے پاس سال بھر رہ رہے ہو یا پھر جب بھی وہ حساب کر رہا ہو تو جتنی بھی آمدنی اس کے پاس آ رہی ہو فرمائے اس کے اوپر زکات فرض ہے۔ مثال کے طور پر اگر ایک انسان نے ایک رمضان کا اس کا نصاب ہے کہ رمضان کو زکات کا حساب لگاتا ہے، تو اگر بیچ میں اس کے پاس جتنا بھی مال آیا ہو یا جتنا بھی کم ہوا ہو اس کا اعتبار نہیں ہوتا ہے، بلکہ شروع سال کا اور آخری کا اعتبار ہوتا ہے۔ اگر ایک انسان کے پاس ایک رمضان کو ایک کروڑ روپے تھے اور اس نے اس ایک رمضان کو ایک کروڑ کی زکات نکال دی، اب بیچ میں اس کے پاس پانچ کروڑ آ گئے، دس کروڑ آ گئے، تو اس کا اعتبار نہیں ہے۔ اب دیکھا جائے گا کہ ایک سال کے بعد جب ایک رمضان آ رہا ہے اس کے پاس کتنے پیسے ہیں۔ اگر ایک رمضان کے بعد اس کے پاس پچاس لاکھ ہی روپے رہے یا پھر ایک کروڑ ہی رہے یا دو کروڑ ہی رہے تو فرمایا اتنی ہی اس کے اوپر زکات ہوں گی۔ بیچ میں درمیان میں کتنا آیا اور کتنا گیا اس کا اعتبار نہیں ہوگا۔ جب زکات نکالتا تھا سال جب مکمل ہو گیا، ایک سال مکمل ہونے کے بعد اب کتنا پیسہ ہے اس کے پاس دیکھا جائے گا اور اتنی ہی اوپر اس کے اوپر زکات واجب ہوگی۔ بیچ میں جتنا بھی آیا اور کم ہوا اس کا اعتبار نہیں ہوتا ہے۔ فرمایا کہ مالوں کے اوپر زکات فرض ہوتی ہے۔ اور اسی طرح اگر انسان قرض دار ہے تو فرمایا کہ دیکھا گیا کہ انسان ایسا ہے کہ اگر اس کے پاس تجارت کا مال ایک لاکھ روپے ہے، سونا اور چاندی پچاس ہزار روپے ہے، اور اس کے علاوہ اس کا لوگوں کے اوپر قرض جو ہے ڈیڑھ ایک لاکھ روپے، ایسا انسان کے پاس تین لاکھ روپے ہے، اور اگر وہ دوسرے کا قرض بھی دینا ہے تو اگر دو لاکھ روپے وہ قرض دینا ہے تب اس کو وہ اپنے مال میں سے تین لاکھ روپے اس کے پاس موجود ہے، دو لاکھ روپے اس کے اوپر قرضہ ہے، تو فرمایا کہ دو لاکھ روپے وہ نکال دے اور اس کے بعد جو بچتے ہیں قرض کے علاوہ اب ایک لاکھ روپے اس کے اوپر بچ رہے اس کے پاس، فرمایا تو ایک لاکھ روپے کے اوپر زکات واجب ہے۔ جو قرضہ ہے اس کو الگ کر دے اور اس کے بعد اگر جتنا بچتا ہے اس کو جو ہے اس کی زکات نکال دیا کرے۔ اب زکات دے کس کو یہ نکالنے کے طریقے ہوتے ہیں، ان مالوں پہ زکات واجب ہوتی ہے، لیکن دینا کس کو چاہیے؟ گزشتہ اثر کی تفسیر میں آپ حضرات کو بتایا گیا تھا کہ اللہ نے دسویں پارے کے چودہویں رکوع میں یہ بات ذکر فرمائی کہ آٹھ لوگ اللہ رب العزت نے ذکر فرمائے ہیں کہ جن آٹھ لوگوں کو تم زکات دے سکتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے کہ ہمیں زکات دینا ہے تو یاد رکھیے کہ زکات کن لوگوں کو نہیں دے سکتے، آپ یہ سن لے، ان کے علاوہ ہر انسان کو زکات دے سکتے ہیں۔ اتنا وقت نہیں ہے کہ جن لوگوں کو دے سکتے ہیں جن لوگوں کو نہیں دے سکتے دونوں میں ذکر کروں، بلکہ جن لوگوں کو نہیں دے سکتے ہیں آپ ان لوگوں کو یاد رکھ لیجئے، ان کے علاوہ جتنے لوگ آتے ہیں آپ ان کے سامنے ان کو دے دیجئے۔ فرمایا کہ جن لوگوں کو ہم زکات نہیں دے سکتے ہیں، فرمایا کہ اپنے اصول اور فروع کو ہم زکات نہیں دے سکتے ہیں۔ اپنے اصول اور فروع مراد کیا ہوتے ہیں؟ کہ جس سے ہم پیدا ہوئے ہیں، جیسے اپنے والد، اپنے دادا، پر دادا اوپر تک ہم ان کو جو ہے زکات نہیں دے سکتے ہیں۔ اپنے والدہ، اپنی نانی کو اوپر تک جتنی بھی ہو، یعنی اپنے یہ اصول ہوتے ہیں جن سے ہم پیدا ہوئے ہیں، جن سے وہ پیدا ہوئے ہیں، ان کو زکات دینا جائز نہیں ہے۔ اور ہمارے فروع کو زکات دینا جائز نہیں ہے۔ فروع کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ اپنے بیٹے کو زکات دینا جائز نہیں ہے، اپنے پوتے کو زکات دینا جائز نہیں ہے، اپنے پر پوتے کو زکات دینا جائز نہیں ہے، اپنی بیٹی کو زکات دینا جائز نہیں ہے، اپنی نواسی کو اور نواسے کو زکات دینا جائز نہیں ہے۔ نیچے تک جتنی بھی اپنی نسل آ رہی ہے، جتنی بھی اللہ عمر آپ کی بڑھا رہا ہے، جتنی نسلوں کو آپ دیکھ رہے ہیں، اتنی نیچے تک زکات دینا جائز نہیں ہے۔ یعنی جن سے ہم پیدا ہوئے ہیں ان کو اوپر تک زکات دینا جائز نہیں ہے، اور جو ہم سے پیدا ہوئے ہیں ان کو نیچے تک زکات دینا جائز نہیں ہے۔ فرمایا کہ یہ خاندان کے افراد ہے، ان کو زکات دینا جائز نہیں ہے۔ اسی طرح فرمایا کہ شوہر بیوی کو زکات نہیں دے سکتا، بیوی شوہر کو زکات نہیں دے سکتی، یہ ان دونوں بھی اگر آپس میں زکات دیں گے تو فرمایا کہ ان کی زکات ادا نہیں ہوں گی۔ اسی طرح بنو ہاشم کو، سادات کو زکات دینا جائز نہیں ہے۔ اگر کوئی سید خاندان کا ہو، فرمایا کہ جو اللہ کے نبی سے جس کا نسب ملتا ہو، جو سجد کہلاتے ہیں، جو آل علی کہلاتے ہیں، جو حضرت فاطمہ کے خاندان کے ہوتے ہیں، جو آل عباس کہلاتے ہیں، فرمایا کہ ان کو زکات دینا جائز نہیں ہے۔ جو اللہ کے نبی کے خاندان کے ہوتے ہیں، جو جن کو سجد لوگ کہتے ہیں، فرمایا کہ ان کو بھی زکات دینا جائز نہیں ہے۔
اور اس کے علاوہ جتنے بھی لوگ رشتے دار ہیں جو غریب ہوتے ہیں، مسکین ہوتے ہیں، فقراء ہوتے ہیں، اور اس کے طرح رشتے داروں میں ایک اگر سگا بھائی ہو، اگر بہن مجبور ہو تو بہن کو زکات دیتے ہیں، دے سکتے ہیں، چاہے وہ اپنی سگی بہن ہو، سگی پھوپھی ہو، سگی خالہ ہو، ان کو زکات دے سکتے ہیں، بلکہ ان کا حق ہے. یاد رکھیے کہ سب سے پہلا حق اگر ہماری زکات کے اوپر کسی کا ہے تو ہمارے رشتے دار ہیں. ہمارے اپنے رشتہ داروں کے اندر دیکھے کہ کون غریب ہے، کون مجبور ہے. ہمارا یہ عام ہوتا ہے کہ ہم بڑے اعلانیہ غریبوں کے اندر خرچ کرتے ہیں اور رشتہ داروں کے اندر بالکل ہم خرچ نہیں کرتے ہیں. لوگ دکھلاوے کے لیے ایسا خرچ کرتا ہے اور ایسے افطار پارٹیاں رکھتا ہے، ایسی سحری کا نظم رکھتا ہے، ایسی گھر کے سامنے گھوم بانٹنے کی لائن لگاتا ہے کہ لوگ دیکھ کے حیران ہو جاتے ہیں. اور اس کے سگے بھائی کے گھر پر، سگے بہن کے گھر پر اور سگے قریبی رشتہ داریوں کے گھر پر صحیح سے سحری اور افطار کو نہیں ہوتا ہے، لیکن وہاں کبھی جھانک کر نہیں دیکھتا ہے. یہ لوگوں کی حالت و کیفیت ہے کہ اپنے پڑوسیوں میں کون لوگ کیسی سحری کر رہے ہیں، کیسے افطار کر رہے ہیں، محلے کی ہماری کیا حالت ہے، کون لوگ غریب ہے اس کو جو ہے اس کا خیال نہیں رہتا ہے. آئے دن جو ہے ہم اخباروں کے اندر، پیپروں کے اندر خبر پڑھتے ہیں کہ فلاں خاتون نے جو ہے افطار اور سحر کا نظم نہ ہونے کی وجہ سے خودکشی کر لی ہے. جب ایک محلے کے اندر کوئی انسان جو ہے اس طرح بے ساری کا حالت سے گزاریں گا تو یاد رکھیے کہ اللہ رب العزت اس پورے محلے کی پکڑ نہیں کریں گا. اللہ رب العزت نے جب انہیں صاحب نصاب بنایا تھا، صاحب استطاعت بنایا تھا، اس لیے دو لوگوں تک اپنی زکات اہم طور سے پہنچائیے. جو اپنے رشتہ داروں کے اندر اگر مجبور ہو، زکات کے مستحق ہو تو بالکل ان کو پہنچائیے. اور دوسرے وہ لوگ جس کو اللہ نے قرآن میں فرمایا وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، کہ جو بڑے اچھے رہتے ہیں دکھنے کے اندر لیکن اس کے باوجود بھی مجبور حال ہے، لیکن کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے، خودداری کی زندگی گزارتے ہیں، ان کو تلاش کرو اور ان تک پہنچاؤ. جب ان لوگوں تک آپ زکات پہنچائیں گے جو اللہ نے فرض کر دی ہے، یاد رکھیے کہ اس انسان کے دل سے بھی آپ کے لیے دعا نکلیں گی. اور آپ جب اس انسان کو زکات دیں گے تو آپ کا دل بھی خوش ہوگا اور یہ محسوس ہوگا کہ آج صحیح معنوں میں نے زکات ادا کی. آپ کو تسلی ہوں گی ایک طور پر آپ جب مستحق کو پہنچا کر دیکھیں گے. تو اس لیے جو ہے اپنے رشتہ داروں کو جو ہے صحیح معنوں میں اس طرح زکات دو. اور اس کے علاوہ یہ بہت سے مسائل ہیں، انشاءاللہ گزشتہ جمعہ آپ حضرات کے سامنے ذکر کیے جائیں گے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کی جو ہے رمضان مبارک کی عبادتوں کو قبول فرمائے، صحیح معنوں میں ہم سب کو زکات نکالنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.